السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فعن البراء قال رضي الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان إلا غفر لهما قبل أن يتفرقا. رواه أبو داود. ابو داود شریف کی ایک روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حدیث کے راوی حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان. جب بھی دو مسلمان آپس میں ملاقات کرتے وقت مصافحہ کرتے ہیں، یعنی اپنے ہاتھ دائیں ہاتھ کو، دائیں ہاتھ کی کلائی کو اپنے سامنے والے کی کلائی سے ٹچ کرتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں، الا غفر لهما قبل ان يتفرقا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان دونوں کے جدا ہونے سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت کر دیتا ہے. یعنی دو آپس میں جو مسلمان ملاقات کر رہے ہیں، مصافحہ کر رہے ہیں، ابھی جدا نہیں ہوئے، جدائی سے پہلے اللہ تعالیٰ ان دونوں کو معاف کر دیتا ہے. اس حدیث میں مصافحہ کی ایک بہت بڑی فضیلت بیان کی گئی کہ ہم آپس میں جو ملاقات کرتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں، یہ کوئی معمولی نیکی نہیں ہے، بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی نیکی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ہمارے اور آپ کے بیچ میں کبھی رنجش ہو جاتی ہے، کبھی اختلاف ہو جاتا ہے، ناراضگی ہو جاتی ہے، کچھ مسائل ہوتے ہیں، کچھ معاملات ہوتے ہیں، مگر یہ ایسی عبادت ہے کہ جو دلوں کی کدورت کو، نفرت کو ختم کرنے والی ہے. اگر آدمی اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اللہ کی خاطر وہ اپنے مومن بھائی سے محبت رکھتا ہے اور ملاقات کرتا ہے، مصافحہ کرتا ہے، تو یہ بہت بڑی نیکی ہے. جدا ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں کی مغفرت کر دیتا ہے. تو گویا اس حدیث میں ترغیب دلائی جا رہی ہے، یہ فضیلت جو بیان کی جا رہی ہے، ترغیب دلائی جا رہی ہے، یہ تاکید کی جا رہی ہے کہ ہم آپس میں ملتے جلتے ملاقات کے وقت سلام کے ساتھ ساتھ مصافحہ بھی کریں. یہ بھی سنت ہے، یہ بھی عبادت ہے، یہ بھی حکم ہے. دیہاتوں میں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ مصافحہ جانتے ہی نہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مصافحہ یہ پہلی ملاقات کے ساتھ خاص ہے، یا جب آدمی کہیں دور دراز کے لیے سفر کے نکل رہا ہے تو سب ہاتھ ملاتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ جب کوئی ہاتھ ملا رہا ہے بس یہ آدمی جانے والا ہے. ایسا معاملہ نہیں ہے. یہ ملاقات، آپسی ملاقات کے وقت مصافحہ، یہ بڑی اہمیت والی نیکی ہے، یہ بڑا معنی رکھتا ہے. ایک مسلمان کو ایک مسلمان سے ایک محبت ہوتی ہے. اور اس حدیث میں جو ترغیب دلائے کہ مصافحہ کرنا چاہیے، ظاہر ہے مصافحہ کا عمل کب ہوگا؟ جب ہم اپنے گھروں سے نکلیں گے اور اپنے دوستوں سے ملاقات کریں گے. تو گویا اس حدیث میں یہ بھی تاکید کی جا رہی ہے کہ اپنے دوستوں سے ملنا چاہیے، اپنے دوستوں سے ملاقات کرنا چاہیے، ان کے لیے ایک وقت دینا چاہیے. یہ نہیں صرف اپنے کام کے بوجھ میں بیٹھے رہیں، اپنے گھر کے مسائل میں بیٹھے رہیں، اپنے دوست احباب مسلمان بھائیوں کے لیے بالکل بے فکر رہیں، یہ بھی اچھی چیز نہیں. مصروفیت، مشغولیت، مسائل، بزنس، کاروبار، اپنے سارے معاملات، گھر کے مسائل، یہ سب اپنی جگہ پر ہے، یہ سب کرنا ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی سے بھی ملنے کی بھی فکر کریں، ملاقات کرنے کی کوشش کریں، گاہے بگاہے آئیں، ملاقات کریں، بیٹھیں اور ان سے حال چال، خیریت پوچھیں، مسائل کو حل کریں. یہ ملاقات کی بڑی اہمیت ہے. اللہ رب العالمین، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب دو آپس میں بھائی ملاقات کرتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں، ان دونوں کی مغفرت کر دیتا ہے. ہم تو بیٹھے ہیں ملاقات کے، دوستی بھی مار رہے ہیں، اپنے مومن بھائی سے بیٹھ کر کے دل لگی کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، لیکن اس راستے سے بھی اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا پتہ چلتا ہے. اس حدیث میں بہت ساری باتیں، بہت ساری نصیحتیں ہیں. پہلی نصیحت یہ ہے کہ اپنے مومن بھائیوں سے ملاقات کرنا چاہیے.
مصافحہ کرنا چاہیے. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ مصافحہ مسنون عمل ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے, آپ کی سنت سے اور آپ کے عمل سے ثابت ہے. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ مصافحہ کرنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں, یعنی ہم اور آپ جو آپس میں ملاقات کرتے ہیں, مصافحہ کرتے ہیں, اس سے گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے. چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ بہت غفور ہے, بہت مہربان ہے, وہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. چھٹی بات یہ معلوم ہوئی کہ مسلم بھائیوں سے محبت کرنا چاہیے. یہ فضیلت کب مل سکتی ہے؟ جب ہمارے دل میں ایک مسلمان کے تعلق سے محبت ہو, ملاقات کرنے کا جذبہ ہو, نفرت نہ ہو. تو اس حدیث میں تعلیم دی گئی ہے کہ مومن بھائیوں سے محبت رکھنا چاہیے, ان کے تعلق سے حسن ظن رکھنا چاہیے, اچھا سوچنا چاہیے, دل صاف رکھنا چاہیے, تعلقات کو اچھا بنانا چاہیے, اختلاف اور انتشار سے, دشمنی سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. ساتویں بات یہ معلوم ہوئی کہ مصافحہ یہ صرف دوستوں کے ساتھ خاص نہیں ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مصافحہ یہ صرف اپنے جان پہچان کے لوگوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, جبکہ معاملہ ایسا نہیں ہے. حدیث میں کیا کہا گیا, ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان, وہاں دوست کی بات نہیں کی, وہاں مسلمان کی بات کہی گئی. مسلمان سے ملنا اور اس سے مصافحہ کرنا, یہ تاکید کی جا رہی ہے کہ صرف دوست سے مصافحہ نہیں کرنا ہے, اپنے جان پہچان سے ہی دوست مصافحہ نہیں کرنا, بلکہ اگر مسلمان ہے, ظاہر ہو رہا ہے, پتہ چل رہا ہے, اسے سلام بھی کرنا ہے اور مصافحہ کرے تو یہ اجر و ثواب اور یہ فضیلت مل سکتی ہے. تو اس حدیث میں بہت جامع نصیحت ہم سب کو یہ کی گئی ہے کہ ہم اپنے بھائیوں سے ملاقات کریں اور ان سے مصافحہ کریں, ان کے تعلق سے اچھا گمان رکھیں, ان کے تعلق سے اپنے دل میں محبت رکھیں, نفرت اور کدورت نہ پالیں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو, آپ کو اور سارے مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور دنیا میں جب تک زندہ رکھے ایمان اور توحید پر قائم رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو توحید پر ہمارا خاتمہ ہو. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.